کرم اللہ کرم اللہ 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 کرم اللہ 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 کرم اللہ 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 کرم اللہ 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 کرم حاضر ہے تیرے دربار میں ہم اللہ کرم اللہ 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 کرم اللہ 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 کرم اللہ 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 کرم دیتی ہے صدا یہ چشم نم اللہ کرم اللہ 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 کرم اللہ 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 کرم اللہ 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 کرم جن لوگوں پہ ہے انعام تیرا ان لوگوں میں لکھ دینا میرا اللہ کرم اللہ کرم جن لوگوں پہ ہے انعام تیرا ان لوگوں میں لکھ دینا میرا محشر میں میرا رہ جائے بھرم اللہ کرم اللہ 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 کرم اللہ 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 کرم اللہ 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 کرم حاضر ہے تیرے دربار میں ہم اللہ کرم اللہ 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 کرم اللہ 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 کرم اللہ اللہ کرم میری آنے والی سب نسلیں تیرے در آئیں تیرا گھر دیکھیں اللہ کرم اللہ کرم میری آنے والی سب نسلیں تیرے در آئے تیرا گھر دیکھے اسباب ان کو ایسے بہم اللہ کرم اللہ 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 کرم اللہ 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 کرم اللہ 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 کرم حاضر ہے تیرے دربار میں ہم اللہ کرم اللہ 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 کرم اللہ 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 کرم اللہ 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 کرم سبحان اللہ حضرت سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ حضرت سبحان اللہ یہ سب تمہارا کرم ہے آقا یہ سب تمہارا کرم ہے آقا یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کہ بات اب تک بنی ہوئی ہے یہ سب تمہارا کرم ہے آقا یہ سب تمہارا کرم ہے آقا یہ بات اب تک بنی ہوئی ہے یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ عمل کی میرے اساس کیا ہے بجز ندامت کے پاس کیا ہے یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ
बजस नदामत के पास क्या है, रहे सलामत बस उनकी निस्बत, रहे सलामत बस उनकी निस्बत। मेरा तो बस आसरा यही है, या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह, या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह, या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह। अता किया मुझको दर्द उल्फत, कहाँ थी ये पुर खता की किस्मत, या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह, या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह। अता किया मुझको दर्द उल्फत, कहाँ थी ये पुर खता की किस्मत, मैं इस करम के कहाँ था काबिल, हम इस करम के कहाँ थे काबिल, हुजूर की बंदा परवरी है, ये सब तुम्हारा करम है आका, ये सब तुम्हारा करम है आका, या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह, या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह, या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह। किसी का एहसान क्यों उठाए, किसी को हालात क्यों बताएं, तुम ही से मांगेंगे तुम ही दोगे, तुम ही से मांगेंगे तुम ही दोगे, तुम्हारे दर से ही लौ लगी है, ये सब तुम्हारा करम है आका, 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 ये सब तुम्हारा करम है आका। सुभान सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। जज़ाकल्लाह, क्या खूबसूरत आगाज़ हुआ है। अल्हम्दुलिल्लाह मशहूर ज़माना कलाम भी अपने मुनफरिद अंदाज में पढ़ा है माशाल्लाह रूफ़ी भाई ने। एक वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होते हैं शान रमज़ान। एक बार फिर शान रमज़ान में खुश आमदेद। और हमारे अजीज़, हमारे प्यारे और ख़ूबसूरत आवाज़ वाले भाई अब्दुल रूफ़ी साहब हमारे साथ हैं। इनसे कलाम सुनेंगे। कलाम सुनने से पहले मेरे दिल में आती है ये सहर का टाइम है। और पिछले साल जब मैंने और वसीम ने इस ट्रांसमिशन को साथ करना शुरू किया, उस वक्त मैं भी थोड़ा सा घबराया हुआ था, वसीम भी थोड़े से घबराए हुए थे। हमने दोनों ने इस तरह की ट्रांसमिशन की नहीं थी। तो ये क्योंकि सहरी का टाइम है, सारी दुनिया में और पूरे मुल्क में जितने सुनने वाले, देखने वाले, जिन्होंने मुझे और वसीम को सराहा और हमारी इस ट्रांसमिशन को अप्रिशिएट किया कि इसमें जो एक
रिलीजियस कंटेंट है उसको अप्रिशिएट किया, और जिन्होंने पसंद किया, और जिन्होंने हमें इंकरेजमेंट के और हमारा दिल बढ़ाने के लिए हमें मैसेजेस किए पूरी दुनिया से कि आपकी ट्रांसमिशन में हमें वो देखने को मिलता है कि हमें आखिरत याद आ जाती है। इसमें हम अल्लाह, जहाँ हम एंटरटेनमेंट देखते हैं, जहाँ हम नात सुनते हैं, जहाँ आप हंस हंस के और हमें इनाम देते हैं और हमसे प्यारी प्यारी बातें करते हैं, वहीं आप हमें दुनिया और आखिरत के नफ़ों की बातें भी बताते हैं। ये वही बातें हैं जो हमने अपने बड़ों से सुनी और हम आप तक पहुंचाते हैं। और मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाई और मेरी बहनों, मुझे और मेरे इस भाई को आप अपने मैसेजेस से बताते रहें हमारी क्या कमियां हैं, हम अपने आप को और किस तरह अच्छा कर सकते हैं। ये पूरी की पूरी ट्रांसमिशन जो है वो आप और हम सब मिलकर कर रहे हैं। आप यकीन करिए कि आपके जो मशवरे हम तक आते हैं हम उनको बहुत सीरियसली लेते हैं। यहाँ जो मेरी जितनी बहनें बैठी हैं और जितने भाई हैं, जितने भी आते हैं, हम दिल की गहराई से दोनों आप सबका शुक्रिया करते हैं। ऑन बिहाफ ऑफ द एंटायर टीम ऑफ शान रमज़ान ऑफ ARY डिजिटल, मैं एक बार फिर दिल की गहराई से आप सबका शुक्रिया करता हूँ। और मैंने भी, हम और वसीम यही बात कर भी रहे थे, तो मैंने अपने और वसीम की तरफ से आप तक ये पैगाम पहुंचा दिया। एक बार फिर दिल की गहराई से बहुत बहुत शुक्रिया। रूफी भाई, ऐसे दिल को गरमा दीजिए कि बस आंखें छलक उठें। मैं सो जाऊं या मुस्तफा कहते कहते, खुले आंख सल्ले अला कहते कहते, मैं सो जाऊं या मुस्तफा कहते कहते, खुले आंख सल्ले अला कहते कहते, सल्ले अला नबीना सल्ले अला मुहम्मद, सल्ले अला शफीना सल्ले अला मुहम्मद। मैं सो जाऊं या मुस्तफा कहते कहते, खुले आंख सल्ले अला कहते कहते, जो उठूं तो कहता उठूं या मुहम्मद, जो उठूं तो कहता उठूं या मुहम्मद, जो बैठूं तो सल्ले अला कहते कहते, खुले आंख सल्ले अला कहते कहते, मैं सो जाऊं या मुस्तफा कहते कहते, खुले आंख सल्ले अला कहते कहते, सल्ले अला नबीना सल्ले अला मुहम्मद, सल्ले अला शफीना सल्ले अला मुहम्मद। कटे उम्र या मुस्तफा कहते कहते, कटे उम्र या मुस्तफा कहते कहते, क़ज़ा आए सल्ले अला कहते कहते, खुले आंख सल्ले अला कहते कहते, मैं सो जाऊं या मुस्तफा कहते कहते, खुले आंख सल्ले अला कहते कहते, सल्ले अला नबीना सल्ले अला मुहम्मद, सल्ले अला शफीना सल्ले अला मुहम्मद। वाह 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 वाह। रूफी भाई, वो हो जाए कलाम, वो जो मीठा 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 है मेरे मुहम्मद का नाम, मीठा मीठा है मेरे मुहम्मद का नाम, मीठा मीठा है मेरे मोहम्मद का नाम, मीठा मीठा है मेरे मुहम्मद का नाम, उन पे लाखों करोड़ों दुरूद
محمد کا نام میٹھا میٹھا ہے میرے محمد کا نام جس نے آ کے سنوارا ہے دارین کو جس کی رحمت نے ڈھانپا ہے کونین کو جس کے دم سے ہی یہ رونقیں ہیں تمام ان پہ لاکھوں کروڑوں درود و سلام میٹھا میٹھا ہے میرے محمد کا نام جی میٹھا میٹھا ہے میرے محمد کا نام وہی حسنی حسینی چمن کے ہیں پھول نور مولا علی جان زہرا بطول جن کے نانا رسول خدا ذی مقام ان پہ لاکھوں کروڑوں درود و سلام میٹھا میٹھا ہے میرے محمد کا نام جی میٹھا میٹھا ہے میرے محمد کا نام بتلائیں خدا جائیں دربار پر اور کھڑے ہو کے روضائے سرکار پر پیش مل کر کریں ہم درود و سلام میٹھا میٹھا ہے میرے سیدی کا نام میٹھا میٹھا ہے میرے مصطفیٰ کا نام میٹھا میٹھا ہے میرے محمد کا نام واہ روفی بھائی واہ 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 اللہ آپ کو جی وسیم بھائی یہ ہمارے بھائی ہیں حافظ محمد ریحان روفی صاحب جی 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 یہ پیچھے بیٹھے ہیں یہ ذرا یہ دیکھیے گا جی یہ روفی بھائی کی کے شاگرد بھی ہیں میرا خیال ہے شاگرد ہی ہیں یہ ماشاءاللہ ان کی نئی البم نکل رہی ہے رمضان نمبر اور اس کا نام ہے لانچ ہو گئی ہے آج دھڑکن کے نام سے روفی بھائی کے ساتھ ہوتے ہیں پچھلے سال بھی تھے دیکھا اللہ پاک آپ کو کامیاب کرے میرے بھائی ٹھیک ہے اور آپ کو ثنا خوان رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم دنیا والے بھی کہیں اور آسمان والے بھی کہیں اللہ آپ کو خوش رکھے جزاک اللہ سحر کا وقت بس قریب ہے انشاءاللہ سحری کا تو ایک وقفہ لیتے ہیں اور وقفے کے بعد انشاءاللہ شان رمضان کے سلسلے کو مزید آگے بڑھاتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ عزیزان گرامی دین اسلام جو انسانوں کے لیے جو سب سے بڑا تحفہ اس دنیا میں لے کر آیا وہ یہ تھا کہ ایک انسان دوسرے انسان کی قدر کیسے کرتا ہے ایک انسان دوسرے انسان کی قدر کیسے کرتا ہے حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنہوں نے قرآن کو مرتب فرمایا حضرت ابوبکر صدیق اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حکم سے گھوڑے پر بیٹھے ہوئے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ملنے آئے تو حضرت زید بن ثابت گھوڑے سے اترنے لگے تو ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی حضرت اوپر ہی بیٹھے رہیے کہ ہم نے اپنے بڑوں سے سنا ہے کہ علم والا اللہ کے ہاں بہت اونچا مقام رکھتا ہے اس پر حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آگے سے فرمایا اے ابن عباس واقعی آپ اس لائق تھے کہ نبوت کے خاندان میں پیدا کیے جاتے یہ حضرات ایک دوسرے کا اتنا اکرام کیا کرتے تھے میرے دوستو اتنا اکرام کرتے تھے کہ
माशरे में लड़ाई झगड़े का, एक दूसरे से तलखी रखने का मौका ही नहीं मिलता था। आज ये उलमा इकराम हमारे साथ मौजूद है। मेरा दिल करता है कि आज बात की जाए तो की जाए इकराम मुस्लिम पर, कि मुसलमान का इकराम कैसे किया जाए। सबसे पहले तो मैं उमैर भाई आपसे पूछूंगा कि अल्लाह के यहाँ एक मुसलमान का इकराम क्या, उसकी क्या हैसियत है, और एक मुसलमान का इकराम करने वाला उसकी अल्लाह क्या क्या हैसियत है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, हमारे यहाँ माशरे के जो बहुत से मसाइल हैं, जो आपस में लोगों के दिल टूटे हुए हैं, एक दूसरे से हाथ मिलाने से गुरेज करते हैं, ख़ानदान के ख़ानदान एक दूसरे से जुदा होते चले जा रहे हैं। तो अगर ख़ास तौर पर इस इस्लामी अदब का लिहाज रखा जाए कि एक मुसलमान की बहैसियत मुसलमान इज़्ज़त और तकरीम का ख़याल किया जाए, तो यकीनी तौर पर जो माशरे के अफराद एक दूसरे से टूटते चले जा रहे हैं, ये टूटना जुड़ने के अंदर तब्दील होता चला जाए। अब आप अंदाज़ा कीजिए कि इस इज़्ज़त और तकरीम की एक वजह तो यह है कि हम इंसान हैं। वलक़द कर्रमना बनी आदम, क़तई नज़र इस बात के कि वो किस मज़हब, रंग और नस्ल और गिरोह से ताल्लुक़ रखता है, लेकिन जब उसमें साथ में इस्लाम शामिल हो जाता है और वो आपका इस्लामी भाई बन जाता है, तो बहैसियत एक मुसलमान फिर उसके हुकूक, उसके फ़राइज़ और फिर उसकी इज़्ज़त और तकरीम के अंदर मज़ीद इजाफ़ा भी हो जाता है। आप देखिए कि एक हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर कोई शख्स किसी ऐसे शख्स की इज़्ज़त और तकरीम करता है जो इस्लाम में बूढ़ा हो चुका हो, तो फरमाया कि ये मिन इजलालिल्लाह, ये अल्लाह तबारक व तआला की इज़्ज़त करने के में से है। तो गोया कि एक आदमी जिसने अपना वक्त इस्लाम की खिदमत में सर्फ किया हो, इस्लाम की इताअत में अपनी ज़िंदगी गुजारी हो और उसकी दाढ़ी उसी में सफ़ेद हो गई हो, तो ऐसे बुज़ुर्ग आदमी की इज़्ज़त करना ये गोया कि अल्लाह तबारक व तआला की इज़्ज़त करने के मुतरादिफ है। इसलिए आप देखिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि क़यामत के दिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त एक बंदे से फरमाएगा कि मैं तेरे पास आया, भूखा था, तूने मुझे खाना नहीं खिलाया। वो अर्ज़ करेगा, रब्बे करीम तू खाना खाने से, पानी पीने से पाक है। तो रब फरमाएगा, मेरा एक भूखा बंदा तेरे पास आया था, तूने उसे खाना नहीं खिलाया। इसी तरह से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाएगा कि मेरा एक बंदा, मैं तेरे पास प्यासा आया था, तूने मुझे पानी नहीं पिलाया। तो एक तवील हदीस मुबारक है, उससे साबित यही होता है कि अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल-खल्क़ु आयालुल्लाह, कि ये तमाम की तमाम मखलूक अल्लाह तबारक व तआला का कुंबा है। तो इसलिए हमें, जहाँ हम ख़ास तौर पर इंसानियत के नाते तमाम तर लोगों की इज़्ज़त और तकरीम का ख्याल करते हैं, तो बहैसियत एक मुसलमान हम एक दूसरे मुसलमान भाई की इज़्ज़त करनी चाहिए। उसमें सबसे पहली बात सलाम करना है। सलाम। आप देखिए कि जब आप सलाम करते हैं तो बहुत से औकात में ऐसा होता है कि लोग एक दूसरे से दूर होते चले जाते हैं, लेकिन जब सलाम कर लिया जाता है तो सलाम करने की बुनियाद पर लोगों के दिल जुड़ जाते हैं। तो अगर इसी तरह से बड़ों की इज़्ज़त की जाए, छोटों के साथ शफ़क़त से पेश आया जाए, सलाम किया जाए, इयादत की जाए किसी मरीज़ की, किसी के जनाजे में शिरकत की जाए, तो ये वो तमाम तर आदाब हैं जो अहादीस के अंदर मुसलमानों के बयान हुए हैं, और ये तमाम के तमाम ख़ास तौर पर मुसलमानों के इकराम के अंदर शामिल किए गए। अल्लाह आपको। कुमैल भाई, मैं आपसे सख्त इख्तिलाफ राय रखता हूँ, माशाअल्लाह, लेकिन मैंने आपने साथ रहना है। अब मैंने आपने साथ रहना है, इसके कुछ आदाब तो बताइए मुझे, कुछ सिखाइए। हम और आप शीरो शकर होकर कैसे रहें इस माशरे में? एग्री टू डिसएग्री। अग्री टू डिसएग्री, हाउ? बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। देखिए, ख़ास तौर पर रमज़ान मुबारक का है ना, तो दो चार अहादीस उस एतबार से गुजारिश कर दूँ कि हदीस मुबारक में है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि एक शख्स अगर किसी रोज़ेदार पर सब्ब व शितम करता है, गुस्से में आके बहुत कुछ बोल जाता है, और वो जो रोज़ेदार है उसका ज़ाहिर है कि जज्बात तो उभर जाते हैं ना, और वो ये चाह रहा होता है कि मैं उसको जवाब दे दूँ, लेकिन फिर वो सोचता है कि मैं रोज़े से हूँ, तो वो कहता है कि इन्नी साइमुन, मैं रोज़ेदार हूँ, तो मैं तुझे उस सब्ब व शितम के साथ जवाब नहीं दूँगा क्योंकि मैं रोज़े से हूँ। तो परवरदिगार आलम मलाइका से कहता है कि देखो, इसके रोज़े ने इसे बुरे जवाब से महफूज रखा, अब तुम गवाह रहना कि मैंने भी इसे आतिश जहन्नम से महफूज बना दिया। तो हर नेकी में वो ताकत है। देखिए, ये रिचुअल्स ना बन जाएं खाली,
کہ ایک رسم کے طور پر آیا، رمضان گزر گیا، ہم نے سحری کی، ہم نے افطاری کی اور اس کے بعد معاملہ ختم ہو گیا. اگر ان عبادات کی روح زندہ ہوتی چلی جائے تو خود بخود بہت سارے اخلاقی مسائل وہ ان عبادات ہی کے ذریعے سے تو حل ہوں گے نا. اسلام نے یہی طریقہ بتلایا نا. اور اس میں سب سے ایک اور اس کا زاویہ بھی ہے. وہ زاویہ یہ ہے کہ آپ نے جو سوال کیا کہ کیسے ایک دوسرے کے ساتھ رہیں، تو کیا کیا جائے؟ خاموشی نور ہے. بہت مرتبہ خاموش رہ جانا سینکڑوں مسائل کو حل کر دیا کرتا ہے جناب عالی، چاہے وہ فرقوں کے درمیان ہو، امتوں کے درمیان ہو، یا گھر کا اپنا معاملہ ہو. گھر میں بھی تو ایسے ہی ہوتا ہے نا. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو باہر بڑے با اخلاق ہوتے ہیں، اس کو میں کہتا ہوں کسٹمر ایتھکس، سچ کہتے ہیں ہے نا. اب وہ جس کے جوتے کی دکان ہے تو 20 کسٹمر سے ایسے جھک کے بات کرے گا اور اتنے ادب کے ساتھ، اتنے رعایت کے ساتھ. جیسے ہی یہ شخص گھر پہ پہنچا، فرعون ہاں بیوی کو جھڑکا، کیونکہ وہاں گھر میں اسے کوئی دیکھنے والا نہیں ہے نا، گھر میں اس کی کوئی تعریف کرنے والا نہیں ہے. بچوں کو 2 تھپڑ لگا دیے. گھر میں آیا تو وہی وسیلہ. باہر یہ اخلاق فائدے والا نہیں، اس لیے کہ وہ میرا کمرشل اخلاق ہے، صحیح نا. گھر میں جب میں آ رہا ہوں، اس کی اہمیت ملاحظہ فرمائیے گا کہ 2 طرفہ بات ہے یہ. ایک شخص جو صبح روزی کمانے کے لیے، رزق کے لیے اپنے گھر سے باہر نکلتا ہے، وہ بھی یہ سمجھے کہ میں اللہ کی عبادت کے لیے جا رہا ہوں. فقط یہ مال دنیا کا معاملہ نہیں ہے، بلکہ حدیث شریف صلی اللہ علیہ وسلم میں ہے کہ ایک شخص صبح کو گھر سے باہر نکلے، رزق حلال کمائے اور اس رزق حلال سے گوشت خریدے، گوشت، اور اس گوشت کو اس لیے خریدے تاکہ اس کے گھر والے اچھی غذا حلال کے ساتھ کھا سکیں. تو اللہ اسے نسل اسماعیل میں سے 70 غلام آزاد کرنے کا ثواب عطا فرما دیتا ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. تو عبادت کا تعلق فقط مسجد کی حد تک نہیں ہے، فقط رمضان کی حد تک نہیں ہے. یہ جو جاب کے لیے وہ جا رہا ہے، یہ جو محنت کر رہا ہے، اس کا حلال کما رہا ہے، یہ بھی عبادت ہے. نسل اسماعیل میں 70. دوسری طرف سے خاتون کے لیے بھی یہی معاملہ، اس کا اخلاق. ایک شخص آیا، سرکار ختم آخری حدیث کہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اچھا حضور اتنے کشادہ دل تھے، وہ شرح صدر حاصل تھا کہ جو کوئی اس کے دل میں آتا تھا نا وہ کہہ دیا کرتا تھا. یعنی وہ اس میں گلٹی فیل نہیں کرتا تھا، اپنے دل کی بات شیئر کر لیتا تھا. اس نے آگے حضور سے کہا، حضور میری جو زوجہ ہے نا اس میں 3 باتیں ہیں، تو 3 باتیں میں آپ کو سناتا ہوں، آپ بتائیے کہ میری زوجہ کیسی ہے. کہ پہلی بات تو یہ کہ جب میں گھر سے جاتا ہوں اچھے اخلاق کے ساتھ مجھے رخصت کرتی ہے، اچھی طرح سی آف کرتی ہے. ٹھیک، دیکھیں یہ جو امور خانہ داری، یہ بھی اللہ نے عبادت رکھا ہے اس میں. جب میں گھر واپس آتا ہوں تو اچھی طریقے سے استقبال کرتی ہیں. اگر میں گھر واپس آؤں اور پریشان ہوں، فکر مند، تو وہ مجھ سے کہتی ہے کہ تم کیوں پریشان ہو؟ تم محنت تو کر رہے ہو نا، اللہ نے جتنا تمہارے لیے حلال میں نصیب میں لکھا ہے میں اس میں ہنسی خوشی گزارا کر لوں گی. وہ مجھے تسلی دیتی ہے، کانفیڈنس دیتی ہے مجھے. میری زوجہ کیسی ہے؟ حضور نے فرمایا کہ دیکھ، اللہ نے 1,24,000 انبیاء مبعوث فرمائے ہیں انسانوں کی ہدایت کے لیے. تیری زوجہ انبیاء کے مددگاروں میں سے ایک مددگار ہے. اللہ، اتنا بڑا مکان ہے اس کا، اس لیے کہ اس نے تیرے گھر کو ٹھیک رکھا ہوا ہے. تو ایک شوہر کا اخلاق، زوجہ کا اخلاق، یہ اگر گھر بہتر ہو جائے، خود بخود گھر سے خاندان، خاندان سے معاشرہ بہتر ہوتا جائے گا. باہر فقط اچھا اخلاق نہ رکھیں، اپنے گھر والوں کے ساتھ بھی اچھا اخلاق رکھیں. اللہ آپ کو جزائے خیر دے، اللہ آپ کو جزائے خیر دے. اسماعیل بھائی، میرا سوال، جن لوگوں کو اللہ رب العزت معاشرے میں عزت دیتا ہے اور جن لوگوں کا معاشرے میں نام ہوتا ہے، جن کے پیچھے لوگ چل رہے ہوتے ہیں، ان کو دیکھ کر چل رہے ہوتے ہیں، ان کی کیا ذمہ داریاں ہیں؟ سبحان اللہ. جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم. ایک پہلے ایک وضاحت میں کرنا چاہ رہا تھا کل کے ایک جواب کے حوالے سے. اس میں ایک روایت کے الفاظ میں تھوڑی سی غلطی ہوئی تھی میرے بیان میں، تو اس میں وہ روایت کے میں الفاظ کو درست کرنا ضروری سمجھتا ہوں. وہ جمعۃ المبارک کے حوالے سے چونکہ کل بات ہو رہی تھی، تو اس میں ایک روایت ہم نے پیش کی تھی اعمال کو پیش کیے جانے کے حوالے سے. تو اس میں وہ اعمال کا پیش کیا جانا جمعے کے ساتھ ہم نے مطلب جوڑ دیا تھا، جبکہ روایت میں اس میں جو اعمال کا پیش کیا جانا ہے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں، وہ پیر اور جمعرات کے حوالے سے. اور جو جمعے کے دن کی تخصیص ہے نا، اس میں اعمال کا لفظ نہیں ہے حدیث میں، وہ اس میں درود و سلام کا ہے کہ تمہارا درود و سلام پیش کیا جاتا ہے. تو یہ تھوڑا سا اشتباہ ہو گیا تھا. اور آج میں حاضر ہوا حضرت استاذ العلماء علامہ غلام رسول سعیدی صاحب کی خدمت میں
تو ان کے سامنے یہ روایت میں نے صرف بیان کی تو انہوں نے پھر مکمل وضاحت فرمائی کہ صحیح الفاظ یہ ہیں اور اس میں اعمال کا لفظ یہ پیر اور جمعرات کے ساتھ خاص ہے. تو ناظرین کے سامنے اس لیے وضاحت کر دی ہم نے کہ تاکہ وہ ان تمام باتوں کو یا صحیح روایت کو ذہن میں رکھیں. آپ نے جو بات فرمائی ذمہ داریوں کے حوالے سے، تو یقیناً بہت زیادہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے ان افراد پر کہ یوں سمجھ لیں کہ جن کو کوئی آدمی فالو کرتا ہے. اس کی مثال ایسی لے لیں آپ کہ حدیث میں جیسے فرمایا نا کہ الامام ضامن، امام جو ہے نا وہ ضامن ہے. امام مصلی پر جو چلا گیا تو وہ ضمانت ہے اس کے ہاتھ میں سب لوگوں کی نماز کی. اور ایک فرمایا کہ انما جعل الامام لیؤتم بہ، امام کو امام اس لیے بنایا گیا ہے کہ اس کی اقتداء کی جائے. تو اب یہ جو اقتداء کرنے کا جو معاملہ ہے ایک چھوٹے لیول پر، ایک چھوٹے پیمانے پر، تو بظاہر وہ چھوٹا پیمانہ ہے لیکن وہ بھی ایک بہت بڑی ذمہ داری ہے. امام کی بہت بڑی ذمہ داری ہے کہ اس کے پیچھے جتنے افراد نماز پڑھیں گے تو ان پیچھے والے افراد کا وضو ہو یا نہ ہو، مثال کے طور پر امام کا ہونا ضروری ہے، کیونکہ اگر امام کا نہ ہوا تو اگر ان باقیوں کا ہوا بھی تو کوئی فائدہ نہ ہوا. ٹھیک ہے نا. تو یہ ایک بہت بڑی ذمہ داری ہے، اس کو ہم ایک لفظ امام سے سمجھ سکتے ہیں. اچھا، اسی طریقے سے والدین ہیں. یہ فالو کرنے کے معاملے میں صرف وہ افراد ہی نہیں ہیں کہ جن کو معاشرے کے اندر باہر کسی سوشل ایکٹیویٹی میں فالو کیا جاتا ہے. اس کو اگر گھر سے، جیسے ابھی جوابات میں گھر کا ذکر آیا، میاں بیوی کا باہمی جو تعلق اللہ رب کریم نے قائم فرمایا اس کی بات آئی، تو اس کے اندر بھی یہ بات ہمیں پیش نظر رکھنا ضروری ہے کہ والدین جو ہیں وہ گویا کہ ان کو فالو کیا جاتا ہے، ان کے بچے ان کو فالو کر رہے ہیں، تو والدین ان کے لیے ایک بہت بڑا مقتدا اور پیشوا ہے، ایک رہنما ہے. اساتذہ اور شاگرد، یہ ان کا تعلق بھی اسی طریقے سے ہے. تو یہاں پر گویا کہ اساتذہ کی بھی ذمہ داری ہے اور والدین کی بھی ذمہ داری ہے. اب مسلسل ہمارے یہاں ہوتا یہ اس معاشرے کے اندر کہ اصلاح کرنے کی بجائے، لطف اور محبت اور پیار کی بجائے ہم سمجھتے ہیں کہ ہر معاملے کو ہم سختی سے حل کر لیں. جب ہمیں اندازہ ہوا کہ یہ ایشو حل نہیں ہو رہا تو ہم اس کو سختی سے حل کرنا چاہتے ہیں. اس طریقے سے ان بچوں میں یا جو بھی ہمارے فالوورز ہیں یا جو بھی ہمارے ماتحت افراد ہیں ان کے اندر ایک یوں سمجھ لیں کہ بیزاری یا دوری کی کیفیت پیدا ہوتی ہے. تو ہمیں معاشرے کے اندر اگر اللہ رب کریم نے کوئی بھی مقام عطا فرمایا ہے، کسی منصب پر فائز کیا ہے، کوئی بھی ذمہ داری گھریلو یا بیرونی کوئی بھی ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے دی ہے، تو ہمیں اس بات کو ضرور ذہن میں رکھنا چاہیے مختصر لفظوں میں کہ کل قیامت کے دن مجھ سے اس ذمہ داری کے بارے میں پوچھا جائے گا. جنید بھائی، ایک چھوٹی سی بات، وہ جو خاموشی کے حوالے سے بات ہوئی نا، تو اس میں اپنے ناظرین کے لیے شیئر کر دوں کہ خاص طور پر یہ فیملی ایتھکس میں، خاندانی مسائل میں خاموش رہ جانا بہت مرتبہ وہ بات کہ جو شاید ہو سکتا ہے کہ سالہ سال کسی جھگڑے کا باعث بنتی، آپ نے وہیں خاموش رہ کر اسے ایک لمحے میں ہی ختم کر دیا. ایک کہاوت کہی جاتی ہے کہ ایک محترمہ تھیں جو گئیں کسی عالم دین کے پاس اور کہا کہ میرا اپنے شوہر سے جھگڑا ہوتا رہتا ہے، تو کوئی وظیفہ، کوئی ایسی چیز بتائیے، کوئی دعا بتائیے. انہوں نے یہ کہا کہ ہاں ٹھیک ہے، تم ایسا کرو کہ جب بھی جھگڑا ہو جائے تو ایک خاص قسم کا پتھر دیا کہ یہ پتھر اپنی زبان پر رکھنا منہ میں، اور جب جھگڑا ختم ہو جائے تو پھر نکال دینا. تو ایک مہینہ جب گزر گیا تو اس پتھر کی بڑی تاثیر ہوئی اور جھگڑے جو ہے گھر سے ختم ہو گئے. تو وہ پہنچی ظالم دین کے پاس، کہا کہ آپ نے اتنا زبردست نسخہ، یہ جو پتھر ہے نا بڑا قیمتی نایاب ہے، تو میں اپنی سہیلی کے لیے بھی لینے کے لیے آئی ہوں، تو اسے بھی کوئی عطا کر دیجئے. تو انہوں نے کہا یہ پتھر واپس لاؤ، نہ یہ کوئی قیمتی ہے نہ کوئی نایاب ہے. یہ پتھر تمہیں اس لیے دیا تھا کہ جب جھگڑا ہو تو چپ رہ سکو، اس لیے کہ پتھر زبان پر ہوگا تو بول نہیں سکو گی. تو اگر یہ تمہاری عادت ہو گئی تو اب اس پتھر کی ضرورت نہیں. بہت مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ آپ چپ رہ جائیے، بہت بڑے بڑے مسائل حل ہو جاتے ہیں، تھوڑا سا ضبط کرنے کی ضرورت ہوتی ہے بس. اللہ آپ کو خوش رکھے. جی وسیم. اور اس وقت خاموش کرانے کا وقت ہے، بریک کا وقت آ گیا. وہ کہہ رہے ہیں کمرشل کریڈ ہو گئے. اچھا، تمام علماء کا بہت بہت شکریہ، اور روفی بھائی بہت شکریہ. انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی. شان رمضان میں ایک بریک کا وقت ہوا ہے، انشاءاللہ جب بریک کے بعد واپس آئیں گے پھر جنید جمشید صاحب اپنے مخصوص انداز میں، زبردست انداز میں اذان فجر پڑھیں گے انشاءاللہ. کراچی اور اس کے مضافات میں سحری کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. دیگر شہروں کے افراد اپنے مقامی وقت کے مطابق روزے کی نیت کریں. روزہ رکھنے کی دعا.
وبالصوم غد نويت من شهر رمضان. میں ماہ رمضان کے کل کے روزے کی نیت کرتا ہوں. اللہ اکبر اللہ اکبر. اللہ اکبر اللہ اکبر. اشہد ان لا الہ الا اللہ. اشہد ان لا الہ الا اللہ. اشہد ان محمد رسول اللہ. اشہد ان محمد رسول اللہ. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الصلاة خير من النوم. الصلاة خير من النوم. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمد الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين يا راحم المساكين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سب بولے آمین. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا باطلا باطلا وارزقنا اجتنابه. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. یا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اے اللہ یہ جتنے حاضرین مجلس ہیں ہم سب کے اگلے پچھلے چھوٹے بڑے صغائر کبائر تمام کے تمام گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ جملہ مسلمین و مسلمات جو پیچھے چلے گئے ہیں دنیا سے یا اللہ ان سب کے تمام گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ ان کی قبروں کو جنت کا باغ بنا. ہمارے عزیز و اقربا اور رشتہ دار یا اللہ جو دنیا سے چلے گئے ہیں اے اللہ ان سب کی مغفرت فرما. مالک الملک ذوالجلال والاکرام جو تمام خیریں تیرے حبیب نے تجھ سے مانگی وہ تمام کی تمام خیریں ملک پاکستان کے ایک ایک شہری کو عطا فرما. اے اللہ جن شرور سے تیرے حبیب نے تجھ سے پناہ مانگی اے اللہ ان تمام شرور سے اس ملک پاکستان کے ایک ایک شہری کو جملہ مسلمین و مسلمات کو یا اللہ اس سے پناہ عطا فرما. اے اللہ ملک پاکستان کو امن کا گہوارہ بنا. اونچا بولے آمین. اے اللہ اس ملک پاکستان کو امن کا گہوارہ بنا. اے اللہ اس ملک پاکستان کو جنت کا حصہ بنا. یا کریم جو انسانیت کے اور دین اسلام کے دشمن اس ملک کو اور اس کی جڑوں کو کھوکھلا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اے اللہ ان کو ہدایت نصیب فرما. ان کو ہدایت نصیب فرما. ان کو ہدایت نصیب فرما. اور اگر ان کی قسمتوں میں تو نے ہدایت نہیں لکھی تو ان کو نیست و نابود فرما. اور ان کے شر سے یا اللہ ایک ایک پاکستانی کی حفاظت فرما. ایک ایک پاکستانی کی حفاظت فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. کل انشاءاللہ بلکہ آج ہی انشاءاللہ 2:30 بجے آپ سے شان رمضان کی افطار ٹرانسمیشن پہ ملاقات ہوگی. اس وقت کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دروازے سے چھلکتی ملکچی روشنی اور ان روشنیوں سے محروم یہ بے نور آنکھیں. دو بہنیں، ایک بہن شادی والی ہے، ایک چھوٹی بہن ہے مدرسے گئی ہے. میں نابینا ہوں. میری والدہ والد صاحب. میں 7 سال کی عمر میں تھی نا تو چشمے آ گئے نا تو پھر چلتی رہی میں نا. پھر اسکول جاتے تھے بلیک بورڈ نظر نہیں آتا تھا مجھے. تو بلیک بورڈ نظر نہیں آ رہا تھا تو میں والدہ کو شکایت کی نا مجھے بلیک بورڈ نظر نہیں آتا ہے. تو ہم لوگ گئے تھے KFC ڈاکٹر تھے. ادھر علاج کرایا. بولا ہے کہ دونوں آنکھوں میں موتیا ہو گیا ہے. یہ برتن تو دھل کر صاف ہو سکتا ہے مگر اس گھر کی کثافت کیسے دور ہو. دونوں آنکھوں کا موتیا آپریشن ہوا. پھر بولا کہ لیجر اٹ گئی ہے پیچھے سے نا. پھر لیجر کا آپریشن ہوا. ڈاکٹر مختیار تھا. اس نے آپریشن کیا. 50,000 روپیہ دیا اس کو
ऑपरेशन किया, उसने ऑपरेशन नाकामयाब कर दिया। फिर गए दूसरे डॉक्टर के पास, फिर उन्होंने बोला कि अभी को उम्मीद नहीं है, नसें कमज़ोर हो गई है। ये कंडीशन मेरे 25 साल हो गई। एक बेटी की माजूरी का गम क्या होता है, कोई इस माँ के दिल से पूछे। वालिदा तो प्रॉब्लम ऐसी है कि हार्ट की मरीज़ है, शुगर की मरीज़ है, एक घंटे में बेहोश हो जाती है। गुर्दे में पथरी, पित्ते में पथरी, फालिज का असर हो गया है, सजे जिस्म में दर्द खींचा हुआ है, चलती है तो चक्कर आते हैं, गिर जाती है, बेहोश हो जाती है। घर के मकीनों की उदासी घर के हर गोशे पर छाई हुई है। महदूद आमदनी, महदूद गुजारा। वाली साहब को काम करने में ज़्यादा नहीं है, चक्कर आते हैं, बेच जाते हैं, पुट पड़ी पे चक्कर ज़्यादा करके आते हैं तो घर पे आ जाते हैं। कुछ ज़्यादा प्रॉब्लम होती है तो कुछ काम करने जैसे नहीं है। मेरी ख्वाहिश ये है कि मैं बस खुद का मकान हो जाए, मेरी वालिदा वाली साहब को लेकर बेच जाऊँ। हाँ, मेरी ये ख्वाहिश है। खाना पीना तो खैर सलाह, मकान हो जाएगा, छत हो जाएगी, इज्जत से बैठे रहेंगे, कोई निकालने वाला नहीं होएगा। क्या हम इनकी ख्वाहिशें पूरी नहीं कर सकते? क्या इन आंखों के अंधेरे कम नहीं कर सकते? क्या इन्हें खुशियां नहीं लौटा सकते? इन आंखों में बसने वाले ख्वाबों को ताबीर नहीं दे सकते? जिंदगी की वही हलचल और बंद गली का ये बंद दरवाजा, उसरत ज़दा माहौल में सिसकती हुई जिंदगी जो जीना चाहती है। मगर क्या ये माँ बाप इस काबिल हैं? डॉक्टरों ने बताया कि इसको सीलेक्स की बीमारी है। इसका जो है ना परहेज लाजमी है कि इसको गंदम की चीज़ें, कोई ऐसी बाहर की चीज़ें नहीं दी जाए और इसका ख़ास ख्याल करें और इसकी देखभाल करें, सही ग़िज़ा दें। कि हाथों का मसला है, कभी सही नहीं होगी। अब्बासी में भी गई थी और जगह भी गई थी, यहाँ पे जितने डॉक्टर सबके पास में गई थी, उन्होंने बोला इसका कोई इलाज नहीं है। इसका नन्ही सी ये बच्ची किस कर्ब से गुजर रही है? एक बेकस माँ क्या कर सकती है? ये जिंदगी की हर लज्जत से महरूम हो चुकी है। हमारे पास इतना पैसे नहीं होते थे जो इसका टेस्ट करवा के इस पता कर। ये गरीब जिनको घर का चूल्हा जलाना भी मुश्किल होता है, इलाज कैसे करवा सकते हैं? आइए इस गरीब घर का सहारा बनकर दुआएं समेटें। डॉक्टरों ने कहा है कि इसको अच्छी ग़िज़ा देनी है, ताकतवर ग़िज़ा देनी है इसको। क्या गरीब आदमी क्या खास ख्याल रखेगा, क्या खुराक देगा? कभी कभी तो भूख हो जाती है। ये डॉक्टरों ने कहा है कि ये दवाइयाँ हैं, आप लेते रहें और इसको पिलाते रहें। कोई मुस्तकिल इसका जो है ना यही दवाइयाँ चलेंगी, 6 महीने तक यही चलेंगी। देते 2 दिन पिलाने देते, फिर कहते हैं ये छोड़ दो दूसरी ले लो, फिर वो लेते तो कहते हैं ये छोड़ दो दूसरी ले लो, ये सही नहीं हो। डॉक्टरों ने कहा है कि इस बच्ची को तो ये बीमारी है, बड़ी वाले और बच्चे जो हैं उनको भी टेस्ट कराएं। हमने दूसरी बड़े वाली बेटी थी उसको टेस्ट कराया तो उसके जोड़ों में जकड़न बता रहे हैं कि हड्डियां फूल रही हैं, वज़न बढ़ रहा है और जो है ना आप इसको जो है ना इसका इलाज कराएं। हमारा इस बच्ची का भी इलाज हो जाए और उस बच्ची का भी इलाज हो जाए, हमारा कर्जा भी उतर जाए, कोई और मुस्तकबिल हो जाए तो दुआ करेंगे। इन दुखी माँ बाप के दिल से निकली दुआएं, आइए इन आंसुओं को समेट लें, इनके दर्द का दरमा बने, दुखों का मदावा करें।
सजदे में जाके दे, अल्लाह के हुजूर में सर को झुका के दे। फैजान रमजान फैजान रमजान भर दे झोली मेरी या इलाही, लौट कर मैं ना जाऊंगा खाली। हर तरफ नूर है रोशनी छाई है, दिल मिले दिल से ऐसी घड़ी आई है। ये खुशी हम पे हर पल बरसती रहे, अब न झोली कभी ये तरसती रहे। तेरे दरबार के हम हैं मंगते, तेरे दरबार के हम हैं मंगते, तेरे दरबार पे है सवाली। दिल में जो है तुम्हारे दुआ मांग लो, तुम इबादत का अपनी सिला मांग लो। करो इबादतें होंगी इनायतें, ये महीना तो बस अदा करने का है, उसके दरबार में दुआ करने का है। रमजान है ईमान है मोमिन की जान है, हम सबका ये मेहमान है, ये रब की शान है। रहमत के एक कतरे से सब कुछ बदल गया, इंसान गिरते गिरते भी कैसा संभल गया। जो चाहेगा जो चाहेगा वो पाएगा, उसको बना के दे। रमजान के महीने का ऐसा उठा के दे। जाने रमजान शायद के बबीर